आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 786 मीडिया प्रोडक्शन की जानिब से आज सही बुखारी हदीस नंबर 7 लेकर हाजिर हूँ, जिसका कुछ हिस्सा बाकी रह गया था। फिर उसने कहा कि बड़े लोगों ने उसकी पैरवी की है या कमज़ोरों ने। तो तुमने कहा कमज़ोरों ने। फिर कहने लगा कि उसके ताबेदार रोज़ बढ़ते जाते हैं या कोई वापस भी हुआ। मैंने कहा नहीं। कहने लगा कि दावाए नबूवत से पहले उसने कभी झूठ बोला है। मैंने कहा नहीं, और अब हमारी उससे सुलह की कुछ मुद्दत ठहरी हुई है, मालूम नहीं वो इसमें क्या करने वाला है। अबू सुफियान कहने लगा, इसके अलावा मैं कोई और झूठ बात इन बातों में नहीं बोल सका। हरकल ने कहा, क्या तुम्हारी कभी इससे लड़ाई भी होती है? हमने कहा हाँ। बोला, तुम्हारी और उसकी जंग का हाल क्या होता है? मैंने कहा लड़ाई डोल की तरह होती है, कभी वो मैदान जंग जीत लेता है, कभी हम जीत लेते हैं। हरकल ने कहा, वो तुम्हें किस बात का हुक्म देता है? मैंने कहा वो कहता है कि एक अल्लाह की ही इबादत करो और उसका किसी को शरीक ना बनाओ, और अपने बाप दादा की शिर्क की बातें छोड़ दो, और हमें नमाज पढ़ने और सच बोलने का हुक्म देता है, सुलह रहमी और परहेजगारी का हुक्म देता है। ये सब सुनकर हरकत ने अपने तर्जुमान से कहा, क्या अबू सुफियान से कहो कि मैंने उसका नस्ब पूछा था, तो तुमने कहा कि वह आला नस्ब वाला है और पैगंबर आला नस्ब खानदान से ही भेजे जाते हैं। मैंने तुमसे पूछा कि इससे पहले दावाए नबूवत की बात तुम्हारे में से किसी ने कही थी, तो तुमने जवाब दिया नहीं। तब मैंने अपने दिल में सोचा, तो तुमने जवाब दिया नहीं। तो मैंने अपने दिल में सोचा कि अगर ये बात किसी और ने पहले कही होती तो मैं समझता कि उसने पहले कहे हुए की बात की तखलीद की है जो पहले कही जा चुकी है। मैंने पूछा कि इसके बड़ों में कोई पहले बादशाह गुजरा है? तुमने कहा नहीं। तो मैंने दिल में कहा कि इनके बुजुर्गों में कोई बादशाह हुआ होगा, तो कह दूंगा कि वो शख्स इस बहाने अपने बुजुर्गों की बादशाहत और सल्तनत वापस लेना चाहता है। और मैंने तुमसे पूछा इस बात के कहने यानी पैगंबरी का दावा करने से पहले कि तुमने उस पर कभी दरोग गोई का दावा किया है? तुमने कहा नहीं। तो मैंने समझ लिया कि जो शख्स आदमियों से दरोग गोई नहीं करता तो वो अल्लाह के बारे में कैसे झूठ बोल सकता है। और मैंने तुमसे पूछा कि बड़े लोग उसके पैरू होते हैं या कमज़ोर, तो तुमने कहा कमज़ोर। तो दरअसल यही लोग पैगंबरों के मुतबईन होते हैं। और मैंने तुमसे पूछा कि इसके साथी बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं? तुमने कहा कि वो बढ़ रहे हैं। तो यही ईमान की कैफियत होती है, तई कि वो कामिल हो जाता है। फिर मैंने तुमसे पूछा कि कोई शख्स उसके दीन से मुर्तद होता है? तुमने कहा नहीं। तो ईमान की खासियत यही होती है कि जिनके दिलों में इसकी मुसरत रच बस जाए तो वो उससे लौटा नहीं करते। कि वो कभी अहद शिकनी करते हैं? तुमने कहा नहीं। तो पैगंबरों का यही हाल होता है, वो अहद की खिलाफ वर्जी नहीं करते। और मैंने तुमसे पूछा कि वो तुमसे किस बात का कहते हैं, तो तुमने कहा कि वो कहते हैं कि एक अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराओ। तुम्हें बुतों की परस्तिश से रोकते हैं, सच बोलने का हुक्म देते हैं। लिहाजा जो बातें तुम कह रहे हो तो वो बहुत जल्द इस जगह के मालिक हो जाएंगे जहां मेरे दोनों पाँव हैं। मुझे मालूम था कि पैगंबर आने वाला है, मगर मुझे मालूम नहीं था कि वो तुम्हारे अंदर होगा। अगर मैं जानता कि उस तक पहुंच सकूंगा तो उससे मिलने के लिए हर तकलीफ गवारा करता। अगर मैं उसके पास होता तो मैं उसके पाँव धोता,
ہرقل نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ خط منگوایا جو آپ نے دیہا کلبی کے ہاتھ حاکم بصرہ کے پاس بھیجا تھا، اور اس نے ہرقل کے پاس بھیجا تو اس کو پڑھا تو اس میں لکھا تھا، اگر آپ اسلام لے آئیں تو دین و دنیا میں سلامتی ہوگی، اللہ آپ کو دوہرا ثواب دے گا، اور اگر آپ میری دعوت سے روح گردانی کریں گے تو آپ کی رعایا کا گناہ بھی آپ کے سر ہوگا، اور اے اہل کتاب، ایک بات پر آ جاؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان ایک ہے، وہ یہ کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرائیں، اور ہم میں سے کوئی اللہ کے سوا کسی کو اپنا رب بنائے۔ پھر اگر وہ اہل کتاب اس بات سے منہ پھیر لیں تو مسلمانوں ان سے کہہ دو، تم مانو نہ مانو، ہم تو ایک اللہ کے اطاعت گزار ہیں۔ ابو سفیان نے کہا، ہرقل نے جو کہنا تھا وہ کہہ دیا۔ جب وہ خط پڑھ کے فارغ ہوا تو اس کے گرد بہت ہی شور و غل ہوا، بہت سی آوازیں اٹھی اور ہمیں باہر نکال دیا گیا۔ تب میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ ابو کبسہ کے بیٹے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معاملہ تو بہت بڑھ گیا ہے، دیکھو تو روم کا بادشاہ اسفر بھی ان سے ڈرتا ہے۔ مجھے اس بات کا اس وقت یقین ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت جلد غالب ہو جائیں گے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے مسلمان کر دیا۔ راوی کا بیان ہے، ابن ناطور ایلیا کا حاکم، ہرقل کا مصاحب اور شام کے نصارہ کا لاٹ پادری بیان کرتا تھا کہ ہرقل جب ایلیا آیا تو ایک صبح بڑا پریشان اٹھا۔ اس کے درباریوں نے دریافت کیا کہ آج ہم آپ کی حالت بدلی ہوئی پاتے ہیں، کیا وجہ ہے؟ ناطور کا بیان ہے کہ ہرقل نجومی تھا، علم نجوم میں وہ بہت مہارت رکھتا تھا۔ اس نے اپنے ہم نشینوں کو بتایا، جب میں نے آج ستاروں کو دیکھا تو میں نے دیکھا کہ ختنہ کرنے والوں کا بادشاہ ہمارے ملک پر غالب ہے۔ بھلا اس زمانے میں کون ختنہ کرتے تھے؟ انہوں نے کہا کہ صرف یہودیوں کے علاوہ کوئی ختنہ نہیں کرتا، سو ان کی وجہ سے پریشان نہ ہو، سلطنت کے تمام شہروں میں حکم جاری کر دیا جائے، جہاں جہاں یہودی ہیں ان کو قتل کر دیا جائے۔ وہ انہی باتوں میں مشغول تھے کہ ہرقل کے پاس ایک شخص لایا گیا جسے شاہ غسان نے بھیجا تھا۔ اس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حالات بیان کیے۔ جب ہرقل نے سارے حالات سن لیے تو کہا کہ جا کر دیکھو کہ اس کی ختنہ ہوئی ہے یا نہیں۔ تو انہوں نے اسے دیکھا تو اس نے آ کر بتلایا کہ ان کی ختنہ ہوئی ہے۔ ہرقل نے جب اس شخص سے عرب کے متعلق پوچھا کہ ان کی ختنہ ہوتی ہے تو اس نے کہا ہاں۔ تو ہرقل نے کہا، یہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس امت کے بادشاہ ہیں جو پیدا ہو چکے ہیں۔ پھر اس نے اپنے ایک دوست کو خط لکھا جو ہرقل کی طرح ہی علم نجوم میں ماہر تھا۔ پھر ہرقل وہاں سے حمص چلا گیا۔ ابھی وہ حمص سے نکلا بھی نہ تھا کہ اس کے دوست کا جواب خط کے ذریعے آ گیا۔ اس کی رائے بھی ہرقل کی طرح ہی تھی کہ اس امت کا نبی آ گیا، کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی پیغمبر ہیں۔ اس کے بعد ہرقل نے روم کے بڑے آدمیوں کو حمص کے محل میں طلب کیا اور اس کے حکم سے محل کے دروازے بند کر دیے گئے۔ پھر وہ اپنے خاص محل سے باہر آیا اور کہا، اے روم والوں، ہدایت اور کامیابی میں تمہارا بھی حصہ ہے۔ اگر تم اپنی سلطنت کی بقا چاہتے ہو تو نبی سے بیعت کر لو اور مسلمان ہو جاؤ۔ یہ سننا تھا کہ وہ وحشی گدھوں کی طرح
دروازوں کی طرف بھاگے جبکہ دروازے بند تھے۔ آخر جب ہرکل نے اس بات سے ان کی نفرت دیکھی اور ان کے ایمان لانے سے مایوس ہو گیا تو اس نے کہا کہ ان لوگوں کو میرے پاس واپس لاؤ۔ جب وہ دوبارہ آئے تو اس نے کہا کہ میں تمہاری دینی پختگی کی آزمائش کر رہا تھا، سو وہ میں نے دیکھ لی۔ تب یہ بات سن کر وہ ہرکل کے سامنے سجدے میں گر گئے اور اس کی بات پر خوش ہو گئے۔ چنانچہ ہرکل کی حالت آخر تک ایسی ہی رہی۔ یہ تھی حدیث نمبر 7 کا بقیہ حصہ۔ اس کے ساتھ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کا بٹن دبائیے اور شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔